هيا على الفلاح. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبد الله مخلصين له الدين، ألا لله الدين الخالص، والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى، إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون، إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة والحج وصوم رمضان. رواه البخاری. محترم حاضرین، اللہ تبارک و تعالی ساری کائنات کا مالک ہے، خالق ہے، وہی تنہا کائنات کو روزی دینے والا ہے، کائنات کی تدبیر اسی کے ہاتھوں میں ہے، انسانی زندگی کی تمام ضروریات کو مہیا کرنے والا وہی ہے، بیماری دینے والا اور بیمار کو شفا دینے والا بھی وہی ہے، دنیا کی کوئی بھی طاقت اور قدرت اس کے سامنے انتہائی کمزور ہے، کوئی طاقت اس کا مقابلہ نہیں کر سکتی، کوئی نیک آدمی ہو، کوئی بزرگ ہو، عالم ہو، تابعی ہو، صحابی ہو، نبی ہو یا فرشتہ ہو، تمام کے تمام اللہ تبارک و تعالیٰ کی مخلوق ہیں، ان سب کو اللہ نے ہی پیدا فرمایا ہے، اور یہ ساری کائنات کو پیدا کرنے کے بعد یا پیدا کرتے وقت اللہ تبارک و تعالیٰ کا جو مقصد تھا، قرآن مجید میں اس مقصد کی طرف اشارہ کرتے ہوئے اللہ فرماتے ہیں: وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونِ، میں نے جن اور انس کو اپنی عبادت کے لیے ہی پیدا کیا ہے، ان کی زندگی کا مقصد، ان کی دنیا کا مقصد، ان کی صبح و شام کا مقصد، ان کی روزی کا مقصد، یہ صرف اور صرف میری عبادت ہے. اگر کوئی انسان اللہ کی عبادت کو چھوڑ کر دنیا کے دوسرے کاموں میں مشغول ہوتا ہے تو مطلب یہ ہوا کہ وہ اپنی زندگی کے مقصد کو چھوڑ دیتا ہے. دنیا میں چاہے وہ کتنا ہی کامیاب و کامران ہو، دولت مند ہو جائے، بڑے عہدوں پر فائز ہو جائے، دنیا کا سب سے بڑا علم اسے مل جائے، دنیا کے تمام علوم کا مالک بن جائے، لیکن اگر اللہ کی عبادت اس کے پاس نہیں ہے تو زندگی کا مقصد بیکار ہے. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونِ،
تو تمام انسانوں کو اللہ ہی کی عبادت کرنی ہے، اسی سے مدد مانگنی ہے، بیمار ہو تو شفا اسی سے طلب کرنی ہے، کمزور ہو تو قوت کا مطالبہ اسی سے کرنا ہے، ناکامی ہو تو کامیابی کے لیے اسی کے سامنے ہاتھ پھیلانا ہے، مقروض ہو، کسی کے دباؤ میں ہو، ظلم ہو، بربریت ہو، پریشانی ہو، ہر حالت میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے سجدہ ریز ہو کر اسی سے درخواست کرنی ہے، اس لیے کہ یہ ساری برائیوں کو، ساری کوتاہیوں کو، ساری خرابیوں کو ختم کرنے والا وہی تنہا مالک ہے، وہ رب العالمین ہے، جو رحمان ہے، رحیم ہے، وہ یوم الدین کا مالک ہے۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن میں سب سے پہلی سورہ میں کہتے ہیں ایاک نعبد و ایاک نستعین، جب اللہ رب العالمین ہے، اللہ رحمان ہے، اللہ رحیم ہے، اللہ قیامت کے دن کا مالک ہے، آسمان و زمین کو اس نے پیدا کیا، انسانوں کی پیدائش اسی کے کن فیکون کے حکم سے ہوتی ہے، ساری کائنات اس کے قبضے قدرت میں ہے، تب عبادت بھی اسی کی ہونی چاہیے، مدد کا مطالبہ بھی اسی سے ہونی چاہیے۔ دنیا کے سب سے پہلے انسان آدم علیہ الصلوۃ والسلام، اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں جنت میں رکھ کر یہ کہا تھا لا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين، آدم اور حوا سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا جنت میں رہو، جو چاہے کھاؤ، لیکن یہ فنا درخت ہے، اس کے پھل کو ہاتھ نہ لگانا، اسے نہ کھانا، ورنہ تم میرے نافرمان بن جاؤ گے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے پھر وہ منظر دنیا والوں کو دکھایا، قرآن مجید کے ذریعے ابھی ہمیں معلوم ہوا کہ آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے وہ غلطی کی، اللہ نے سزا کے طور پر انہیں جنت سے دنیا میں بھیج دیا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں چند کلمات سکھائے، فتلقى آدم من ربه کلمات فتاب علیہ انہ ہو التواب الرحیم، اللہ تبارک و تعالیٰ نے سب سے پہلے انسان کی غلطی پر، غلطی کا احساس، غلطی پر ندامت کا اظہار، غلطی پر معافی کس سے چاہی جائے، اپنی کوئی کوتاہی ہو، لغزش ہو تو کس کے سامنے ہاتھ پھیلایا جائے، اس کا تذکرہ کرتے ہوئے فرمایا فتلقى آدم من ربه کلمات فتاب علیہ انہ ہو التواب الرحیم۔ سورۃ الاعراف میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی غلطی پر ندامت کا وہ تبصرہ کیا ہے کہ آدم علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں ربنا ظلمنا انفسنا وَإِن لَّمْ تَغْفِرْ لَنَا وَتَرْحَمْنَا لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ۔ وہ دنیا کے سب سے پہلے انسان، سب سے پہلے نبی جو جنت میں رہے تھے، اللہ نے جن کو اپنے ہاتھوں سے بنایا تھا، انہوں نے جب غلطی کی تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے مدد مانگی، ربنا ظلمنا انفسنا، اے اللہ، اے ہمارے رب، تو نے ہم نے اپنے آپ پر ظلم کیا ہے، وَإِن لَّمْ تَغْفِرْ لَنَا وَتَرْحَمْنَا لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ، اگر تو نے ہمیں معاف نہیں کیا اور تو نے ہم پر رحمت نازل نہیں کی، لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ، ہم تیرے ہاتھوں سے بنائے ہوئے پہلے انسان ہیں، ہم تیرے پہلے بندے ہیں، پہلے نبی ہیں، لیکن تیری رحمت نہ ہو، تیری مغفرت نہ ہو، لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ، تو ہم برباد ہو جائیں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو وہ طریقہ سکھایا کہ کوئی مصیبت ہو تو ہاتھ میرے سامنے اٹھایا جائے، معافی مجھ سے مانگی جائے۔ لیکن ایک روایت آپ بار بار سنتے ہیں، لوگ بیان کرتے ہیں کہ جب آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے غلطی کی تو انہوں نے عرش کے ستون پر دیکھا، لکھا ہوا تھا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، تو آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ سمجھا کہ یہ محمد اللہ کے نام کے ساتھ لکھا ہوا ہے، یقیناً کوئی یہ بڑا بزرگ ہوگا، کوئی اللہ کا نیک بندہ ہوگا، لہذا آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے دعا کی، لہذا دنیا کے اندر وسیلہ مانگنا جائز ہے۔ لوگوں نے یہ روایت، ایسی روایت جس کا کوئی سر اور پیر نہیں ہے، جو جھوٹی من گھڑت داستان ہے،
وہ داستان کو آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے جوڑ دیا اور یہ ثابت کیا کہ دنیا میں سب سے پہلے وسیلے کا جرم وسیلہ مانگنا کسی ایسے انسان سے جن کی پیدائش ہی نہیں ہوئی، ایک ایسے شخص سے جو ابھی پیدا ہی نہیں ہوئے، ان کے نام کا وسیلہ لے کر دعا مانگنا، جس وسیلے کو شرک کہا جاتا ہے، وہ پہلا شرک آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا تھا۔ تو نعوذ باللہ، آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے جب دعا کی تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی دعا کا قصہ قرآن میں ذکر کیا ہے کہ آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا تھا، ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین۔ تو وہ وسیلے سے دعا مانگنے کا جو واقعہ بیان کیا جاتا ہے وہ بالکل باطل ہے۔ اہل شرک نے، اہل بدعت نے شرک کے دروازے کھولنے کے لیے وہ واقعہ بیان کیا ہے کہ جب ایک نبی کے وسیلے سے دعا مانگ سکتا ہے تو ہم بندے اپنے بزرگوں کے وسیلے سے، قبر والوں کے وسیلے سے دعا کیوں نہیں مانگ سکتے۔ یہ چور راستہ کھولنے کے لیے انہوں نے ایسا واقعہ بیان کر دیا۔ آدم علیہ الصلوۃ والسلام، ان کی اولاد، ان کی نسل، ان کا زمانہ سب توحید پرستوں کا زمانہ تھا، ایک اللہ کی عبادت ہوتی تھی، شرک کا نام و نشان تصور بھی نہیں تھا، کوئی جانتا ہی نہیں تھا کہ شرک کیا ہوتا ہے، سب اللہ کی عبادت کرتے تھے، اللہ کی اطاعت کرتے تھے، اپنی مکمل زندگی اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت میں صرف کرتے تھے کہ ایک ایسا دور آیا کہ جس دور میں پانچ نیک انسان پیدا ہوئے۔ وہ پانچ نیک انسانوں کا تذکرہ، ان کے نام قرآن مجید میں بیان کیے گئے ہیں، ایک ود ہے، دوسرا یبوث ہے، یعوق ہے، نصر ہے اور سوا ہے۔ یہ پانچ ایسے افراد تھے جو افراد اپنی زندگی میں لوگوں کی بھلائی کا کام کرتے تھے، لوگوں کو اچھی تعلیم دیتے تھے، اللہ کی اطاعت سکھاتے تھے، بزرگ تھے، عابد و زاہد اچھے افراد تھے، قوم ان کا احترام کرتی تھی، ان کی عزت کرتی تھی۔ لیکن ہر انسان کو موت ہے، کل نفس ذائقۃ الموت، کوئی چاہے کتنا نیک ہو، کتنا ہی اچھا ہو، کتنے اونچے درجے پر پہنچ جائے، ایسے ہی ان لوگوں کو بھی موت آ گئی، ان کا انتقال ہو گیا۔ ان کے انتقال کے بعد شیطان نے ان کی قوم کے دلوں میں یہ بات ڈالا کہ تمہارے یہ بڑے بزرگوں کا انتقال ہو گیا، جو تمہیں اچھی تعلیم دیتے تھے، اچھی بات کی تلقین کرتے تھے، ایسا کیوں نہیں ہو سکتا کہ آپ ان لوگوں کے کچھ مجسمے بنا لو، ان لوگوں کی کچھ یادگار بنا لو، کہ جب بھی تم ان کو دیکھو تو ان کی تعلیم یاد کر سکو، جب تم ان کی ان شکلوں کو، ان مجسموں کو، ان چیزوں کو دیکھو تو ان کی تعلیم، ان کی اطاعت، ان کا زہد، ان کا تقویٰ، ان کی عبادت یاد کرو اور تمہیں اللہ یاد آ جائے، تم اللہ کی طرف مائل ہو جاؤ، اللہ کی اطاعت کرنے لگو۔ لوگوں کو لگا کہ واقعتاً بڑا اچھا کام ہے، اللہ کو یاد کرنے کے لیے تو یہ اچھی بڑی بہترین ترکیب ہے۔ لوگوں نے ایسا ہی کیا، ان نیک لوگوں کے مجسمے بنائے گئے، ان کی شکلیں بنائی گئیں، ان کی تصویریں بنائی گئیں، پھر وہ لوگ اللہ کو یاد کرتے تھے، انہیں دیکھ کر اللہ کا تصور کرتے تھے، اللہ کی اطاعت کرتے تھے، ان کی تعلیمات کو یاد کرتے تھے۔ وہ زمانہ گزر گیا، نسلیں ختم ہوتی چلی گئی، نئی نسلیں آنے لگی۔ آہستہ آہستہ شیطان نے پھر دوبارہ وہ قوم میں آ کر کہا کہ دیکھو، یہ جو مجسمے نظر آ رہے ہیں، یہ جو تصویریں آپ کو دکھائی دے رہی ہیں، یہ تصویریں، یہ مجسمے تمہارے باپ دادا ان کی بڑی تعظیم کرتے تھے، تمہارے باپ دادا جب کوئی پریشانی ہوتی تھی وہ پریشانی کا تذکرہ ان کے سامنے آ کر کرتے تھے، ان کے سامنے اس کا تذکرہ کرتے، ان سے مدد مانگا کرتے تھے، کیا ہی بہتر ہوگا آپ بھی اپنے باپ دادا کے نقشے قدم پر چلو۔ شیطان کی اس بہکاوے پر وہ قوم آ گئی، اور پھر اس قوم نے وہ مجسمے جو اللہ کی یاد کے لیے بنائے گئے تھے، وہ مجسمے اللہ کو چھوڑ کر اس کی عبادت کی جانے لگی، اور وہ شرک کا مرکز بن گئے۔ سمجھ میں آتا ہے کہ شرک جو دنیا کے اندر شروع ہوا وہ پتھروں سے نہیں ہوا، ستاروں سے، چاند سے، سورج سے نہیں ہوا، وہ کفر سے نہیں ہوا، وہ نیک لوگوں کی یاد سے، ان کی تعظیم سے، اور تعظیم میں غلو کرنے سے، حد سے تجاوز کرنے سے ہوا۔ کسی سے محبت اگر حد سے زیادہ ہو، کسی کے دل میں کسی کی محبت بہت زیادہ ہو جائے، اس کی جو انتہا ہے وہ انتہا پار ہو جائے، تو انسان محبت میں پاگل ہو جاتا ہے۔ محبت جو اچھی چیز ہے وہ اچھی چیز کو خراب کر بیٹھتا ہے۔
ہمیں نبی سے محبت ہے، علماء سے محبت ہے، صحابہ سے محبت ہے، بزرگان دین سے محبت ہے، اولیاء سے محبت ہے، لیکن اگر یہ محبت حد سے آگے بڑھ جاتی ہے تو ایسی صورت میں ہماری زندگی تباہ ہو جاتی ہے۔ وہی مطلب تھا یہاں پر کہ انہوں نے محبت تو کیا ان سے، ان کی تعظیم کیا، لیکن تعظیم میں حد سے آگے بڑھ گئے۔ نتیجہ یہ نکلا کہ دنیا میں سب سے پہلے جو شرک کی ابتدا ہوئی یہ نیک پانچ لوگوں کی مجسموں سے، ان کی شکلوں سے شروع ہو گئی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس شرک کے خاتمے کے لیے نوح علیہ الصلوۃ والسلام کو بھیجا۔ نوح علیہ الصلوۃ والسلام انہیں دعوت دیتے تھے، تبلیغ کرتے تھے، سمجھاتے تھے، لیکن وہ بزرگان دین کی محبت، وہ بڑوں کی محبت دلوں میں ایسی گھر کر گئی تھی کہ نبی کے آنے کے بعد ان کی بھی نہیں سنی جاتی تھی۔ تو انہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے شکایت کی۔ نوح علیہ السلام جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی بنا کر بھیجا تھا، دائی بنا کر بھیجا تھا، انہوں نے رب سے کہا، یا ربی انی دعوت قومی لیلا و نہارا فلم یزدہم دعائی الا فرارا، اے میرے رب، میں اس قوم کو صبح شام دن رات ہمیشہ بولتا ہوں، ہمیشہ نصیحت کرتے رہتا ہوں، لیکن فلم یزدہم دعائی الا فرارا، جب جب بھی انہیں دعوت دیتا ہوں یہ مجھ سے اتنا ہی دور بھاگتے ہیں، اتنا ہی زیادہ سرکش ہوتے رہتے ہیں، میری باتوں کو قبول نہیں کرتے۔ میں نبی ہوں اور یہ اپنے بزرگوں کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں۔ میں نبی ہوں، میں نبوت کی تعلیم، آسمانی تعلیم دے رہا ہوں، اور یہ اپنے بزرگان دین کی محبت میں ایسے غلو کر رہے ہیں کہ ان کی محبت میں شرک کرنے لگ گئے۔ میں انہیں منع کرتا ہوں، روکتے نہیں ہیں۔ فلم یزدہم دعائی الا فرارا وانی کلما دعوتہم لتغفر لہم جعلوا اصابعہم فی آذانہم واستغشوا ثیابہم واصروا واستکبروا استکبارا، اور جب جب بھی میں انہیں دعوت دیتا ہوں اپنے کانوں کو بند کر لیتے ہیں۔ میں توحید کی دعوت دیتا ہوں، یہ شرک کرنے والے اپنے کانوں کو بند کرتے ہیں، اپنا چہرہ چھپا لیتے ہیں اور پھر سرکشی کرنے لگتے ہیں، اپنے شرک پر اور زیادہ مضبوطی سے جم جاتے ہیں، ضد کرنے لگتے ہیں۔ یہ شکایت نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے کیا تھا۔ نوح علیہ الصلوۃ والسلام توحید کی دعوت دے رہے تھے لیکن لوگ مانتے نہیں تھے، توحید لوگ شرک پر اصرار کر رہے تھے۔ شرک بڑھتا چلا گیا، زمین سے آسمان کی طرف گیا، پھر دیکھتے دیکھتے لوگ ستاروں کی پوجا کرنے لگے، سورج اور چاند کی پوجا کرنے لگے کہ یہ چاند ہیں، یہی ہمارا مالک ہیں، یہ سورج ہیں، یہ ہمارا رب ہیں، یہ ستارے ہیں، یہ ہماری دنیا، ہماری زندگی بنانے والے ہیں، اس ستارے سے میری زندگی میں فنا اثر ہوگا، اس ستارے سے بارش ہوگی، اس ستارے سے مجھے بیماری آئے گی، اس ستارے سے مجھے صحت یابی ملے گی، یہ ستارے سے میری شادی میں خرابی آئے گی، یہ ستارہ بڑا اچھا ستارہ ہے۔ لوگ زمین سے لے کے آسمان کی طرف چلے گئے، اور یہ اللہ کی جو مخلوق تھی، یہ مخلوق کو اللہ انہوں نے دنیا کا مالک بنا دیا۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو بھیجا۔ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام آئے، انہوں نے اپنے گھر سے لوگوں کو توحید کی دعوت دی۔ انہوں نے دیکھا کہ میرے گھر کا، میرا باپ بھی وہی کام کر رہا ہے، میرے پڑوسی بھی وہی کر رہے ہیں، میرے قوم کے افراد بھی وہی کر رہے ہیں۔ تو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا پیارے جملے اپنے والد محترم کے لیے ادا کیے تھے، یا ابتی لا تعبد الشیطان، یا ابتی لا تعبد الشیطان ان الشیطان کان للرحمن عصیا، اے میرے ابا جان، یہ شیطان کی عبادت مت کرو، یہ پتھر، یہ مجسمے، یہ ستارے، یہ چاند، یہ سورج، یہ شیطان ہیں، اگر آپ ان کی عبادت کر رہے ہیں یہ شیطان کا راستہ ہے، شیطان آپ کو ان راستے پر لے گیا۔ یہ سورج کو پیدا اللہ نے کیا ہے، یہ چاند کو پیدا اللہ نے کیا ہے، یہ ستاروں کو پیدا اللہ نے کیا ہے، اللہ کے حکم کے بنا یہ باہر نکل نہیں سکتے، یہ طلوع نہیں ہو سکتے، اللہ کے حکم کی اجازت کے بغیر یہ غروب نہیں ہو سکتے، انہیں کیا، ان کے پاس کیا قوت ہے تمہیں بنانے اور تمہیں بگاڑنے کی؟ اور انہوں نے کہا، یا ابتی لم تعبد ما لا یسمع ولا یبصر ولا یغنی عنک شیئا، ایک بہترین قاعدہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے دنیا والوں کو بتایا تھا، اور یہ اپنے والد سے کہتے ہوئے، اے میرے ابا جان، آپ اس کی عبادت کیوں کرتے ہو جو سنتا نہیں ہے دیکھتا نہیں ہے، آپ اس کی عبادت کیوں کرتے ہو جو سنتا نہیں ہے جو دیکھتا نہیں ہے،
اس جملے پر آپ غور کریں گے، آج دنیا کے اندر جن کی عبادتیں کی جا رہی ہیں آپ دیکھیں ایسے لوگوں کی عبادت کثرت سے کی جاتی ہے جو قبر میں مدفون ہیں، جو نہ سن سکتے ہیں نہ دیکھ سکتے ہیں۔ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس زمانے میں کہا تھا، وہ اللہ کے خلیل تھے، انہوں نے اپنے باپ کو نصیحت کرتے ہوئے کہا تھا کم سے کم عقل کا تو استعمال کرو، اللہ نے آپ کو عقل دی ہے، لِمَ تَعْبُدُ مَا لَا يَسْمَعُ وَلَا يُبْصِرُ وَلَا يُغْنِي عَنكَ شَيْئًا، آپ کے پاس آنکھیں ہیں، آپ کے پاس کان ہیں، آپ کے پاس جسم ہے، آپ کے پاس قوت ہے، چلنے پھرنے کی طاقت ہے، اور جن کی عبادت آپ کر رہے ہیں ان کے پاس آنکھ نہیں ہے، کان نہیں ہے، زبان نہیں ہے، پیروں میں طاقت نہیں ہے، ہاتھوں میں حرکت نہیں ہے، وہ خود نہیں اٹھ سکتے ہیں، خود اپنا کچھ نہیں کر سکتے، کم سے کم عقل کا تو استعمال کرو، ان کی عبادت کیوں کر رہے ہو۔ لیکن جب انسان گمراہی کے دلدل میں جاتا ہے، شرک دنیا کا ایسا بڑا جرم ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ شرک کی وجہ سے انسانوں کی آنکھوں کی بینائی کو چھین لیتا ہے، کانوں کی سماعت کو ختم کر دیتا ہے، دل کے نور کو تاریکی سے بدل دیتا ہے۔ ابراہیم علیہ السلام کے باپ تھے، بیٹے کی بات قبول کر لیا ہوتا، لیکن انہوں نے کہا لئنم تنتہی لارجمنک واہجرنی ملیا، لئنم تنتہی لارجمنک واہجرنی ملیا، اے بیٹے ابراہیم تم ہمارے یہ باپ دادا کے طریقے سے ہم کو روک رہے ہو، یہ باپ دادا کا طریقہ ہے، ہمارے باپ یہی کرتے آئے، ہمارے دادا یہی کرتے آئے، تم آج آ کر میرے بیٹے ہو، میرے پیٹ سے پیدا ہوئے اور تم مجھے اس چیز سے روک رہے ہو، اگر آپ نے مجھے اس چیز سے روکنا بند نہیں کیا لارجمنک واہجرنی ملیا، میں تمہیں پتھروں سے ماروں گا اور گھر سے باہر کر دوں گا۔ سمجھ میں آیا کہ توحید کی دعوت اگر آپ دیں گے تو ایسی صورت میں یہ بڑی دو تکلیفیں آپ کو سہنی پڑے گی، لوگ یا تو آپ کو ماریں گے یا تو آپ کو خاندان سے بائیکاٹ کریں گے، گھروں سے نکال دیں گے۔ ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ نہیں ہوا، ان کے والد نے کہا لئنم تنتہی لارجمنک واہجرنی ملیا، اگر تم نے یہ کام کرنا بند نہیں کیا تو میں تم کو پتھروں سے ماروں گا اور میرے گھر سے نکل جاؤ، چلے جاؤ میرے گھر سے، تم مجھے توحید کی دعوت دیتے ہو، تم مجھے سبق سکھاتے ہو، میں تم سے بڑا ہوں، میں تم سے پہلے آیا ہوں، تم میرے باپ، تم نئے نئے لوگ ہو، ہم پرانے لوگ ہیں، ہم پرانے لوگ ہیں، ہم ہمارے باپ دادا یہی کام کرتے تھے۔ قال سلام علیک ساستغفر لک ربی انہ کان بی حفیا، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے دیکھا والد محترم مانتے نہیں ہیں، ٹھیک ہے گھر سے نکال دینا چاہتے ہیں، اے میرے ابا جان میں آپ کے گھر سے نکل جاتا ہوں، سلام علیک، اللہ آپ کو صحیح سلامت رکھے، ساستغفر لک ربی انہ کان بی حفیا، لیکن آپ میرے باپ ہیں، میرے والد ہیں، مجھے آپ سے محبت ہے، میں چاہتا ہوں کہ آپ کی زندگی کامیاب ہو، میں چاہتا ہوں کہ آپ جنت میں جائیں، ساستغفر لک ربی، جب تک کہ زندہ رہوں گا ہمیشہ تمہارے لیے دعائیں کرتا رہوں گا کہ اللہ آپ کو ہدایت دے دے، اللہ آپ کے گناہوں کو معاف کر دے۔ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا وہ لہجہ اپنے باپ کے لیے، توحید کی خاطر انہوں نے اپنے باپ کے باپ کو چھوڑ دیا، اپنے گھر کو چھوڑ دیا، شہر کو چھوڑ دیا، اور وہاں سے نکل کر وہ گھر جو شرک کا گھر تھا، جس گھر سے شرک کی ابتدا ہوتی تھی، جہاں شرک کرنے کے لیے مجسمے، بت خانے، بت بنائے جاتے تھے، ابراہیم علیہ السلام وہ گھر سے نکل گئے اور مکہ مکرمہ جا کے توحید کا گھر بنا دیا کہ مجھے شرک کے گھر کی ضرورت نہیں، میرے لیے وہ توحید کا گھر کافی ہے۔ مکہ مکرمہ میں کعبے کو بنایا، وہ کعبہ توحید کا مرکز، توحید کا بہترین مرکز، آج دنیا کے تمام لوگ وہاں جا کے طواف کرتے ہیں، اللہ کو یاد کرتے ہیں۔ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس گھر کو بنا کر دنیا والوں کو یہ پیغام دے دیا ہے، لوگوں شرک کا گھر اگر تمہارے باپ کا بھی گھر ہوگا تو تم اس گھر کو چھوڑ دینا، توحید کا گھر اللہ کا گھر ہے، اللہ تمہارا رب ہے، اس گھر کو اپناؤ، اسی میں اپنی زندگی گزارو، یہی تمہاری کامیابی ہے۔ قل ان صلاتی ونسکی ومحیای ومماتی للہ رب العالمین، میری زندگی میری موت، میری نمازیں، میری عبادت، یہ سب اللہ کے لیے ہیں، یہ سب اللہ کے لیے ہیں، اس نے مجھے پیدا کیا ہے، وہی مجھے روزی دیتا ہے، میرے اندر جو سانس ہے، میرے اندر جو خون دوڑ رہا ہے، میرے اندر جسم کے اندر جو نالیاں ہیں، جو ذرات ہیں، سب کا مالک اللہ تبارک و تعالیٰ ہے۔ یہ دنیا کے باپ، یہ دادا، یہ انسان، یہ سب تو بس اسباب ہیں، یہ تو ذرائع ہیں، یہ چند دن کے ہیں، یہ ختم ہونے والے ہیں، اور آخرت میں مجھے اللہ کے دربار میں کھڑا ہونا ہوگا، وہاں میرا باپ میرا حساب نہیں لے گا، وہاں میرا خدا میرا حساب لینے والا ہے۔
ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی وہ زندگی گزر گئی، آپ توحید کی دعوت دیتے رہے، پھر لوگ آہستہ آہستہ شرک میں ان کے اضافہ ہی ہوتا چلا گیا، آسمان کے ستاروں پر ستاروں کے ذریعے شرک کرنے لگے، پھر وہ قبریں بنا کر شرک کرنے لگے، پتھروں کو بنا کر شرک کرنے لگے، یہاں تک کہ آخری نبی سید المرسلین محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا دور آیا، انہوں نے دیکھا کہ لوگ کس طرح کی حرکتیں کر رہے ہیں، کوئی چھوٹا پتھر لیتا ہے اس کا طواف کرتا ہے، کوئی پہاڑ دیکھتا ہے اس کے سامنے جھکتا ہے، کسی کو جھکنے کے لیے طواف کرنے کے لیے سجدہ کرنے کے لیے کوئی پتھر نہیں ملتا تو وہ مٹی لے کر اس پر دودھ ڈالتا ہے، مٹی کو پتھر نما بناتا ہے اور اسی کے سامنے سجدہ کرنے لگتا ہے، مٹی نہ ملے تو کھانے کی چیزوں کو پکڑ لیتا ہے، اسے جماتا ہے، اس کے سامنے سجدہ کرتا ہے اور بھوک لگ جائے تو اسی کو کھا لیتا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا یہ قوم کیسی قوم ہے، ان کو تو رب نے پیدا کیا، اللہ نے پیدا کیا ہے، یہ عبادت کس کی کر رہے ہیں، سجدہ کس کے سامنے کر رہے ہیں؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون، اے لوگو تم اپنے اس رب کی عبادت کرو جس نے تم کو پیدا کیا ہے، اس رب کی عبادت کرو جس نے تم کو پیدا کیا ہے۔ ایک ایسا اصول، ایک ایسا ضابطہ نبی نے بتایا ہے، دنیا میں جن جن چیزوں کی عبادت کی جاتی ہے اس ضابطے کو اس پر فٹ کر دیا جائے اور پھر دیکھا جائے کیا ان چیزوں نے ہمیں پیدا کیا ہے۔ آج کوئی پتھر کی عبادت کرتا ہے، نبی کہتے ہیں اللہ فرماتا ہے یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم، جس نے تم کو پیدا کیا اس کی عبادت کرو، وہی تمہارا رب ہے، یہ پتھر اس نے مجھے نہیں پیدا کیا، یہ مائک یہ لوہا اس نے مجھے نہیں بنایا، یہ دیوار اس نے مجھے پیدا نہیں کیا، یہ درخت اس نے مجھے پیدا نہیں کیا، یہ ستارے اس نے مجھے پیدا نہیں کیا، یہ چاند یہ سورج اس نے مجھے پیدا نہیں کیا، یہ پہاڑ اس نے مجھے پیدا نہیں کیا، یہ جانور جن کی عبادت کی جاتی ہے انہوں نے مجھے پیدا نہیں کیا ہے، یہ قبریں جو اندر کوئی نہ کوئی مدفون ہے انہوں نے مجھے پیدا نہیں کیا۔ اللہ کہتا ہے عبادت اس کی کرو جس نے تم کو پیدا کیا، اگر کوئی دنیا کی وہ طاقت ہے وہ قوت ہے جس نے ہمیں پیدا نہیں کیا ہے تو وہ عبادت کا لائق کبھی نہیں ہو سکتا، وہ عبادت کا مستحق کبھی نہیں ہو سکتا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ساری زندگی تقریباً مکہ کے 13 سال کی زندگی میں لوگوں کو توحید کی دعوت دیتے رہے، آپ نے کہا لوگوں یہ پتھروں کی، یہ درختوں کی، یہ انسانوں کی، یہ جانوروں کی، یہ مردوں کی، ان سب کی عبادتوں کو چھوڑ دو، ایک اللہ کی عبادت کرو۔ لوگ سنتے تھے پتھر مارتے تھے، لوگ سنتے تھے گالیاں دیتے تھے، لوگ سنتے تھے منہ پہ آ کر تھوک دیتے تھے، لوگ سنتے تھے آپ کا گنا دبا دیا کرتے تھے، لوگ سنتے تھے آپ کے چہرے پر آپ کے جسم پر گندگی لا کر ڈال دیتے تھے، تم ہم کو سکھاتے ہو، تم نئے نئے افراد ہو، ہمارے باپ دادا یہ کام کرتے ہوئے آئے ہیں، مکہ کا یہ مکہ کی یہ شان ہے، مکہ میں زمانے سے بتوں کی عبادت کی جا رہی ہے، تم نئے نئے کہاں سے آ گئے، تم ہم کو ایک رب کی عبادت کا طریقہ سکھا رہے ہو، کیا ہمارے باپ دادا غلط تھے، کیا ہمارے باپ دادا گمراہ تھے، کیا ہمارے باپ دادا جہنمی تھے، کیا ہمارے باپ دادا کو عقل نہیں تھی؟ انہوں نے باپ دادا کے نام سے نبی کے سامنے وہ حجت پیش کی، نبی نے فرمایا باپ دادا نہیں، باپ دادا کا کوئی قانون نہیں، دنیا کے اندر قانون ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہے، دنیا بنانے والے کا قانون دنیا میں چلے گا، باپ دادا جو مر چکے ہیں جن کو رب نے بنایا تو ان کا قانون کیسے ہو سکتا ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو ایسی نصیحتیں کی 13 سال تک سمجھاتے رہے، چند گنے چنے لوگوں نے توحید کو قبول کیا، سید المرسلین ہیں، دنیا کے سب سے محبوب بندے ہیں، اللہ کے سب سے محبوب بندے ہیں، جنہوں نے دنیا کے اندر رہتے ہوئے آسمان کی سیر کی، رب سے ملاقات کی، نماز کا تحفہ ساتھ آسمان پر جا کر لیا تھا، وہ ایسی شخصیت جن کی زبان میں مٹھاس ہے، جن کے اخلاق دنیا کے سب سے بہترین اخلاق ہیں، جن کے اخلاق کی تعریف کرتے ہوئے رب نے کہا تھا انک لعلی خلق عظیم، اے نبی تم سب سے بہترین اخلاق والے ہو، ان کی زبان کا اثر کیا ہوگا، ان کی دعوت کا اثر کیا ہوگا؟ لیکن توحید کی دعوت میں کامیابی دیکھیں آپ، چند افراد تھے مکہ میں جنہوں نے دعوتوں کو قبول کیا، نتیجہ یہ نکلا کہ آپ کو مکہ چھوڑ دینا پڑا،
خاندان کو چھوڑ دینا پڑا، شہر کو چھوڑ دینا پڑا، اپنے گھر کو چھوڑ دینا پڑا۔ ان کے باپ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اسی توحید کے لیے اپنا گھر چھوڑا تھا اور مکہ کے اندر توحید کا مرکز بنایا تھا، اور یہ آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی توحید کے لیے مکے کو چھوڑا اور مدینے میں جا کر رب توحید کا بڑا مرکز بنا دیا، اور پھر اس مسجد نبوی سے، مدینہ منورہ سے، اس سرزمین سے ساری دنیا کے اندر توحید کا بول بالا کیا، ساری دنیا میں توحید کا پرچار کیا، لوگوں ایک اللہ کی عبادت کرتے رہنا۔ پھر وہاں سے آپ کی دعوت کو کامیابی ملی، بکثرت لوگ توحید کو قبول کرنے لگے، لوگوں کے دماغ میں باتیں آ گئی، واقعتاً باتوں صحیح ہیں، جو چیز مرنے والی ہے وہ ہمیں کیا دے گی، جو اندھی ہے، جو کانی ہے، سنائی دیتا نہیں، دکھائی دیتا نہیں، جو چل سکتے نہیں، پھر سکتے نہیں، وہ ہمیں کیا دے سکتے ہیں، جن کے پاس خود ہی اولاد نہیں ہے مجھے اولاد کیا دے سکتا ہے، جو خود بیمار ہے مجھے شفا کیسے دے سکتا ہے۔ لوگوں کو عقل آنے لگی اور پھر لوگوں نے توحید کی دعوت کو قبول کیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر آخر وقت میں جاتے ہوئے کہا، لوگوں 23 سال کا عرصہ میں نے تمہارے درمیان میں گزارا ہے، 13 سال مکہ میں توحید کی دعوت دی ہے، پتھروں سے مار کھائے ہے، لوگوں کی ذلت کو برداشت کیا ہے، اپنے گھر کو، اپنے خاندان کو چھوڑا ہے، جاتے ہوئے ایک اور نصیحت کر کے تمہیں جاتا ہوں، ایک اور میری نصیحت ہے، لعنت اللہ علی یہود و نصارا، لعنت اللہ علی یہود و نصارا، اتخذوا قبور انبیائهم مساجدا فلا تتخذوا قبری مسجدا، فلا تتخذوا قبری مسجدا۔ 23 سال کی میری محنت پر پانی نہ پھیرنا، اے میرے مسلمان بھائیو، 23 سال کی محنت پر پانی نہ پھیرنا، 23 سال تک میں نے ایک اللہ کی طرف لوگوں کو بلایا ہے، اللہ کی لعنت ہو یہود و نصارہ پر، اللہ کی لعنت ہو یہود و نصارہ پر، انہوں نے اپنے انبیاء کی قبروں کو سجدہ گاہ بنا لیا تھا، ان کے انبیاء مرتے تھے، ان کا انتقال ہوتا تھا، وہیں قبر بنا لیتے تھے، قبر کا طواف کرتے تھے، قبر کے سامنے سجدہ کرتے تھے۔ الا فلا تتخذوا قبری مسجدا، لوگوں میری قبر کو سجدہ گاہ نہ بنانا، میری قبر کے سامنے سجدہ نہ کرنا، میری قبر کے پاس سجدہ نہ کرنا، مجھے اپنا معبود نہ بنانا، جیسے یہود و نصارا ملعون قوم نے اپنے انبیاء کے ساتھ وہ سلوک کیا تھا، اگر تم نے وہ کام کیا تو تم بھی ملعون رہو گے، میری 30 سال کی زندگی کو تم تباہ کر دو گے۔ نبی نے چاہتے ہوئے اپنی زبان سے کلمات ادا کیے تھے، لیکن قوم نے، جو اس وقت موجود تھے صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، انہوں نے سنا، اس پر عمل کیا۔ علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، ان کے زمانے میں جب انہوں نے حکومت سنبھالی، خلافت سنبھالی، تو وہ اپنے ساتھیوں سے کہتے تھے کہ جاؤ، میری حکومت جہاں جہاں تک موجود ہے، جہاں بھی پکی قبر نظر آئے اس کو زمین کے برابر کر دو۔ علی بن ابی طالب، جس کو حیدر کرار کہا جاتا ہے، نبی کے داماد، نبی کے محبوب، نبی کے اور خلفائے اربع میں سے چوتھے خلیفہ علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، میرے نبی کا ارشاد ہے، میرے نبی نے لعنت کیا تھا ان لوگوں پر کہ میری قبر کو سجدہ گاہ نہ بنانا، قبریں بنے گی، مجسمے بنیں گے تو سجدہ کیا جائے گا، عبادتیں ہوگی۔ لہذا علی بن ابی طالب فرماتے ہیں کہ انہوں نے لوگوں سے کہا کہ جاؤ، میری حکومت جہاں جہاں تک موجود ہے، جہاں بھی قبر اونچی نظر آئے، قبر پختہ نظر آئے، مضبوط نظر آئے، اینٹوں سے، چونے سے، پتھروں سے بنی ہوئی نظر آئے، تو اس کو زمین کے برابر کر دو۔ پوچھا گیا، ایسا کیوں؟ تو انہوں نے کہا، میرے نبی نے بھی مجھے اس کام کے لیے اپنی زندگی میں بھیجا تھا، میرے نبی نے بھی مجھے اسی کام کے لیے اپنی زندگی میں بھیجا تھا، مجھ سے کہا گیا ہے، علی تم میرے داماد ہو، تم جاؤ، جہاں جہاں پر بھی اونچی قبریں نظر آئے اس کو زمین کے برابر کر دو۔ یہ قبریں دنیا کے اندر شرک کے اڈے ہیں، یہ قبریں دنیا کے اندر شرک کے مراکز ہیں، یہی وہ شرک ہے جو آج مسلمانوں کے اندر نظر آتا ہے۔ لیکن صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں کامیابی ملی، زمانہ گزرتا گیا، تابعین کا زمانہ آیا، خلافت امویہ آئی، خلافت عباسیہ آئی، اور پھر آہستہ آہستہ لوگوں میں وہی دوبارہ پرانی کہاوتیں، وہی پرانی رسمیں، پرانی ایجادات جو نوح علیہ السلام کے زمانے میں تھا۔ نوح علیہ السلام کے زمانے میں 5 محبوب انسان تھے، 5 عابد و زاہد لوگ تھے، ان کی یاد کے لیے، ان کے گلوں میں، ان کی تعظیم میں لوگوں نے شرک کرنا شروع کیا، نتیجہ یہ نکلا کہ بعد میں خلافت عباسیہ آئی، یہاں بھی علماء کی تعظیم میں لوگ حد سے آگے بڑھ گئے، اماموں کی تعظیم میں غلو کرنے لگے، اماموں کو نبی سے آگے بڑھانے لگے، اماموں کو رب کے برابر بنانے لگے،
امام کی ایسی تعظیم کرنے لگے کہ جو امام کہہ دیا وہ کہہ دیا، اب امام کے امام کا کلام پتھر کی لکیر ہے، اب اس میں کوئی تبدیلی نہیں ہو سکتی، چاہے رب کا قرآن آئے چاہے رسول کا فرمان آ جائے، امام ہمارا امام ہے، ہم امام کا دامن نہیں چھوڑیں گے، نبی کا دامن، نبی کی باتیں چاہے جو ہو جائیں لیکن امام کا تقدس ایسا ہے، امام کی تعظیم وہ ہے۔ لوگوں نے امام کی تعظیم نے اتنی زیادہ حد سے آگے بڑھ گئے، اتنی زیادہ غلو کرنا شروع کر دیا کہ پھر ہم دیکھتے ہیں آہستہ آہستہ بڑے بڑے اماموں کی درگاہیں بننے لگی، اماموں کے مزارات بننے لگے، یہ ہمارے بزرگ ہیں، یہ ہمارے امام ہیں، کرنا کیا ہے؟ چلو امام کے اطراف میں چکر لگاؤ، امام کے اطراف میں پھیرے لگاؤ، چلو امام سے دعائیں کرو، امام سے مدد مانگو، چلو یہ امام بڑے نیک تھے، یہ عابد تھے، یہ متقی تھے، یہ تعجب گزار تھے، یہ تعجب گزار تھے، چلو ان کے سامنے سر جھکاؤ، یہ اللہ سے مانگتے تھے، چلو آپ ان سے مانگیں گے۔ لوگوں نے اسی قبر کے ذریعے پھر شرک کو ایسا عام کیا، حتیٰ کہ خلافت عثمانیہ کا زمان آیا، جس کو ترکی حکومت کہا جاتا ہے، جو حکومت کے اندر صوفیت تھی، جس حکومت کے اندر وحدت الوجود کا عقیدہ تھا، جہاں شرک کا انتشار تھا، جہاں کے لوگوں میں تصوف ہے، امامت اماموں سے محبت ہے اور اماموں کی محبت میں گلو ہے، اتنی کثرت سے تھا کہ آج ساری دنیا کے اندر خلافت عثمانیہ کی وجہ سے ہم دیکھتے ہیں حنفیت پھیلی، صوفیت پھیلی، وحدت الوجود کا عقیدہ پھیلا، اور جہاں جہاں ان کی حکمرانی رہی وہ سارے آج راجدھانیاں جو ان کی راجدھانی ہوا کرتی تھی، وہ راجدھانیاں مزاروں کے قبروں کے اڈے بن گئے۔ آج وہی شہر جہاں مسلمان حکمرانی کرتے تھے، ان شہروں کا عالم یہ دیکھیے، ہر قدم قدم پر درگاہیں، قدم قدم پر مزارے، قدم قدم پر جھنڈیاں، عورتیں معصوم بچے سجدے کر رہے ہیں، ان عورتوں کو نہیں معلوم جو ہماری ماں ہیں، جو ہماری بہنیں ہیں، جو ہماری بیٹیاں ہیں، کس کے سامنے سر جھکا رہا ہوں، یہ فنا بابا ہے، یہ فنا ہے، یہ ننگے شاہ ہے، یہ گھوڑے شاہ ہے، یہ فنا ہے، کیا کرتے ہیں؟ یہ ہمیں اولاد دیتے ہیں، یہ ہماری بیماری کو ختم کرتے ہیں، یہ ہماری پریشانی کو ختم کرتے ہیں، یہ کہاں سے آیا، کس نے بتایا؟ نبی نے تو کہا تھا لعنت اللہ علی اليهود والنصارى اتخذوا قبور انبیائهم مساجدا الا فلا تتخذوا قبري مسجدا۔ لوگوں لعنت ہو یہود و نصارہ پر، لعنت ہو یہود و نصارہ پر، انہوں نے اپنی انبیاء کی قبروں کو سجدہ گاہ بنایا تھا، میری قبر کو تم سجدہ گاہ نہ بنانا، میری قبر کو تم سجدہ گاہ نہ بنانا، سید المرسلین کی قبر کو سجدہ گاہ نہیں بنایا جا سکتا، تو پھر سید المرسلین کے بعد کون ایسا قابل انسان ہے، کون ان سے بڑھ کر ہستی ہے جس کی قبر کو سجدہ گاہ بنایا جا سکتا ہے، کون ان سے زیادہ علم والا ہے، کون ان سے زیادہ تعظیم والا ہے، کون ان سے زیادہ اللہ کا محبوب ہے، کوئی بھی نہیں۔ جب نبی کی قبر کو سجدہ گاہ نہیں بنایا جا سکتا تو دنیا کے اندر کسی اور کی قبر کو سجدہ گاہ کیسے بنایا جا سکتا ہے؟ پھر شرک کا بہتات، شرک کی فراوانی، لوگوں نے کہا شرک کیوں کرتے ہو، کیوں اس کی عبادت کرتے ہو؟ تو لوگ کہنے لگے ما نعبدهم الا ليقربونا الى الله زلفا، ہم شرک نہیں کرتے ہیں، ہمارا خدا تو وہی ہے، مالک وہی ہے، رازق وہی ہے، بس یہ وسیلہ ہے، یہ جن کی ہم عبادت کر رہے ہیں، جن کے سامنے سجدہ کر رہے ہیں، جن سے مدد مانگ رہے ہیں، جن سے اولاد مانگ رہے ہیں، یہ بس اللہ کے نیک بندے ہیں، وسیلہ ہے، جیسے جج کے پاس جانے کے لیے وکیل کا وسیلہ ہوتا ہے، تو یہ حاکم یہ احکم الحاکمین رب العالمین کے پاس جانے کے لیے یہ مردوں کا وسیلہ لیتے ہیں۔ ما نعبدهم الا ليقربونا الى الله زلفا، جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زمانے میں مشرکین سے کہا تھا لوگوں ان کی پوجا مت کرو، ان کی عبادت نہ کرو، تب لوگوں نے نبی کو یہی جواب دیا تھا ما نعبدهم الا ليقربونا الى الله زلفا، اے محمد ہم یہ پتھر کی عبادت نہیں کرتے، مالک ہمارا تو وہی ہے، خالق ہمارا وہی ہے، یہ مجسمے کی ہم عبادت نہیں کرتے، یہ قبر کی ہم پوجا نہیں کرتے، مالک ہمارا وہی ہے۔ تب بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا تم مشرکین ہو، اللہ نے اس حالت میں بھی کہا یہ مشرکین ہیں، یہ کفار ہیں، ان کا ٹھکانہ جہنم ہے، ان کا ٹھکانہ جہنم ہے، وہی بہانہ، وہی طرز آج کے زمانے بھی اپنایا جاتا ہے، حتیٰ کہ وہ شہر جس شہر میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 23 سال تک کے محنت کیا تھا توحید کو عام کرنے کے لیے، دیکھتے ہی دیکھتے وہ دونوں شہریں شرک کے اڈے بن گئے، مکہ مکرمہ، مدینہ منورہ، قدیم زمانے کی باتیں ہیں، بزرگ جانتے بھی ہوں گے کہ لوگ حجاج اکرام ہمارے ملکوں سے جاتے تھے، وہاں جانے کے بعد جدہ کے اندر حوا علیہ السلام کی ایک بہت بڑی درگاہ ہوا کرتی تھی،
مکہ پہنچنے سے پہلے جدہ جاتے تھے, حوا علیہ الصلوۃ والسلام کی قبر کا طواف کرتے تھے, ان کی قبر پر چادر چڑھاتے تھے, پھر کعبے کا طواف کرتے تھے. مدینہ منورہ کے اندر جو بقیع قبرستان موجود ہے, اس کو جنت البقیع کہا جاتا ہے, وہاں پر سینکڑوں گنبد بنائے گئے تھے. ہاں یہ امام کا گنبد, یہ فنا امام کا گنبد, یہ امام کا گنبد, یہ فنا بزرگ کا گنبد, اور لوگ اپنے اپنے اماموں کے نام سے گنبدوں کا طواف کیا کرتے تھے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس علاقے میں ایک ایسی شخصیت کو بھیجا جس کا نام تھا محمد بن عبد الوہاب, شیخ الاسلام محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ. محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ نے دیکھا یہ وہ شہر ہے جس شہر میں محمد بن عبد اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آئے تھے. 23 سال تک یہاں سے شرک کے خاتمے کے لیے انہوں نے محنت کیا تھا. انہیں کی قبر کے بازو میں, انہیں کے شہر میں, انہیں کے بستی میں لوگوں نے شرک کے اڈے بنا لیے, ان کو تکلیف ہونے لگی. لوگوں کو انہوں نے سمجھایا, محنتیں کی, دعوت دی, آہستہ آہستہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا وہ کرم ہوا کہ وہ دونوں شہر عقید توحید کے مرکز بن گئے. ان دونوں شہروں سے وہ شرک کے تمام درگاہیں, تمام مزارے ختم ہو گئی. اب وہاں صرف اور صرف ایک اللہ کی عبادت کی جاتی ہے. کسی اور جگہ سجدہ کرنا, کسی اور کا نام پکارنا, کسی اور سے مدد مانگنا, وہ سب کے سب بالکل ممنوع ہو گیا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس علاقے کو شرک سے مکمل پاک کر دیا. توحید کی دعوت یہ زندگی میں ہر جگہ ہونی چاہیے. جب جب بھی انسان جس جگہ پر بھی ہو, کسی بھی جگہ اگر اسے نظر آئے کہ فنا جگہ پر ایک میرا بھائی ہے جو اللہ کو چھوڑ کر کسی اور کے سامنے سجدہ کر رہا ہے, ایسے انسان کو دعوت دینا, ایسے انسان کو سمجھانا ضروری ہے. اگر ایسی تبلیغ میں, ایسی دعوت میں آپ کو نقصان ہوگا, آپ کو تکلیفیں ہوگی, لوگ آپ کو گالیاں دیں گے, آپ کو مارنے کی کوشش کریں گے, تو یاد رکھیں نبی کو مارا گیا تھا توحید کی بنا پر. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو گھر سے نکالا گیا تھا توحید کی بنا پر. انہوں نے لوگوں کو شرک سے منع کیا تھا, باپ نے گھر سے نکال دیا. تو تکلیفیں ہوگی, دعوت دو گے تکلیفیں ہوں گی. تو اہل شرک ہمیشہ اہل توحید پر ظلم کرتے رہیں گے, اہل شرک ہمیشہ اہل توحید کو گالیاں دیتے رہیں گے, اہل شرک ہمیشہ اہل توحید پر ظلم کرتے رہیں گے. یہ تمام تکالیف کو, تمام مظالم کو برداشت کرتے ہوئے زندگی میں توحید کی دعوت کو اتنا ہی زیادہ عام کرنے کی ضرورت ہے جتنا کہ آج ہمیں روزی کی ضرورت ہے. صبح اٹھتے ہیں, پانی پیتے ہیں, کھانا کھاتے ہیں, جیسے زندگی کی ہماری یہ ضرورت ہے, ایسے آج توحید کی دعوت کی ضرورت ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ, وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ, تمہاری موت اس وقت تک نہ ہو جب تک کہ تم مسلمان ہو. یعنی جب مر جاؤ تو مرنے سے پہلے آپ مسلمان ہونا چاہیے. اگر اسلام کو چھوڑ کر آپ اس دنیا سے چلے گئے تو سمجھو کہ پھر ٹھکانہ برا ہوگا. وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ, موت تک کے اسلام پر باقی رہو. اسلام کس کو کہتے ہیں؟ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرماتے ہیں بنی الاسلام علی خمس, شہادت لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ واقام الصلاۃ وایتاء الزکاۃ والحج وصوم رمضان. اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر ہے. یہ حدیثیں بہت بار سنا ہے ہم نے, لیکن عقیدہ توحید کے اس حدیث سے کیا تعلق ہے؟ آپ اس بات سے غور کریں گے کہ جب نبی نے فرمایا کہ اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر ہے, ان میں سے پہلی چیز ہے شہادت لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ, اللہ کی وحدانیت کی گواہی دینا. میں اکیلے اللہ کی عبادت کروں گا, اللہ کے علاوہ کسی اور کی عبادت نہیں کروں گا, اللہ کے علاوہ کسی اور کے سامنے سر نہیں جھکاؤں گا, اللہ کے علاوہ کسی اور کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلاؤں گا. محمد اللہ کے رسول ہیں, اسی رسول کی امامت کو میں دنیا میں تسلیم کرتا ہوں. اپنی زندگی مکمل کے مکمل نبی کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق گزاروں گا. یہ دو چیزیں جو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کلمے کے اندر موجود ہیں, یہ اگر انسان اس کو اپنا لے تو نماز, روزہ, زکوٰۃ, حج جو اس کے بعد کے ارکان ہیں, یہ تمام کے تمام ارکان میں آسانی ہوگی. لیکن اس کے برعکس ہم دیکھتے ہیں کہ اگر کوئی انسان نماز کو اہمیت دیتا ہے, جیسے آج ہمارے پاس بہت سے ایسی قومیں ہیں جو نماز نماز نماز, عقیدہ توحید نہیں, عقیدہ توحید کی بات مت کرو, عقیدہ توحید کی بات کرو گے جھگڑے ہوں گے, اختلافات ہوں گے. نماز کی دعوت دو, نماز کی دعوت دو, تم زکات کی دعوت دو, زکات سے قیدیوں کو چھڑایا جائے گا, زکات سے لوگوں کے گھر بنائے جائیں گے, بس کوئی ملک میں زکات کا ہنگامہ کرو. عقیدہ توحید نہیں, عقیدہ توحید کی بولو گے تو لوگ آپ کے قریب نہیں آئیں گے, لوگ بھاگ جائیں گے, لوگ آپ کے سامنے رکیں گے بھی نہیں. نتیجہ وہی نظر آتا ہے,
جنہوں نے صرف نماز کو پکڑا، جنہوں نے صرف زکات کو پکڑا، وہ اسلام کے ارکان میں سے جو پہلا رکن ہے عقیدہ توحید، وہ ان کی زندگی سے غائب ہو گئی. آج جن کی زندگی میں شرک نظر آتا ہے، ان کے پاس جو تنظیمیں نظر آتی ہیں، وہ یا تو نماز کو اہمیت دیتی ہیں یا تو زکات کو اہمیت دیتی ہیں، عقیدہ توحید دور دور تک ان کے پاس نظر نہیں آتا، جس کی وجہ سے شرک پوری دنیا کے اندر، پورے علاقوں میں، پورے شہروں میں پھیلتا چلا جا رہا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہماری زندگی میں عقیدہ توحید کو باقی رکھیں. جب تک کہ ہم زندہ رہیں، ایک اللہ کی عبادت کریں، ہم دعا اللہ سے کریں، مدد اللہ سے مانگیں، سر اللہ کے سامنے جھکائیں، اولاد اللہ سے مانگیں، جب بھی کوئی پریشانی ہو اللہ کے سامنے گڑ گڑائیں، اور ہماری توحید کا جو مرکز مساجد ہیں، اللہ کے گھر ہیں، ان مساجد میں آ کر اپنے سروں کو جھکائیں، یہاں آ کر رب کے سامنے ہاتھ باندھ کر رب سے وعدہ کریں، ایاک نعبد و ایاک نستعین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، بار بار مسجد میں آئیں اور رب سے کہیں، اے رب ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں، تجھ سے ہی مدد چاہتے ہیں، تیرے علاوہ ہم مسجد کے باہر جانے کے بعد کسی اور کی عبادت نہیں کریں گے، مسجد سے باہر جانے کے بعد تیرے علاوہ کسی اور کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلائیں گے. روزانہ مساجد میں آ کر یہ وعدہ کرتے رہیں، عہد کرتے رہیں، اللہ تبارک و تعالی ہمارے عہد پر، ہماری نیت پر فیصلہ فرمائے گا اور ہمیں شرک سے محفوظ رکھے گا. اللہ تبارک و تعالی تمام مسلمانوں کو شرک سے محفوظ رکھے. جو شرک ہمارے محلے میں، ہمارے معاشرے میں، ہماری گلیوں میں، ہمارے کٹوں پہ نظر آتا ہے، جو ہماری مائیں، بہنیں، معصوم بچے جو غیروں کے سامنے سجدہ کرتی ہوئی نظر آتی ہیں، اور ان جگہ جانے کے بعد اپنی عزتوں کو گنواتی ہیں، اپنا پیسہ صرف کرتی ہیں، یہ ذلت اور رسوائی سے اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو بچائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، رحمني ورحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأجل وأهم وأتم وأكبر.